آپ نے ایوب علیہ السلام کا نام سنا ہے، اہل ایمان ہو، 18 برس بیمار رہے، دردوں نے ڈیرے ڈال، کیڑے پڑ گئے، یہ غلط بات ہے، نبی ایسا نہیں ہوتا اللہ اس کو کیڑے ڈال، بیماری تھی بہت زیادہ، 18 سال کے بعد ٹھیک ہوئے۔ ایک دن کسی نے پوچھا، حضرت بیماری کے دن یاد آتے ہیں؟ فرمایا آج کے دنوں سے زیادہ مزے کے تھے۔ کہیں وہ کیسے؟ کہ جب بیمار تھا روزانہ اللہ ایک دفعہ پوچھتا، ایوب کیا حال، اس آواز میں جو لذت تھی اب وہ ختم ہو گئی ہے۔ سبسکرائب اور یوٹیوب چینل بینگ مسلم اینڈ پریس دی بیل آئیکن بٹن فار مور